اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹس، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ امپورٹنٹ نومیریکلس شیئر کروں گا 2024 کے لیے 12th کلاس فزکس کے۔ ویری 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 امپورٹنٹ نومیریکلس، ہر چیپٹر کے تقریباً 3 سے 4 نومیریکلز ہیں۔ اگر آپ لوگ یہ بھی نہیں کر سکتے تو لاسٹ میں آپ کے ساتھ امپورٹنٹ نومیریکلس کے لیے جو چیپٹرز ہیں وہ شیئر کروں گا۔ بہت سارے بچے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ ہمارے ساتھ جو آپ کے نومیریکلس کے لیے امپورٹنٹ چیپٹر ہیں 2024 کے لیے وہ شیئر کر دیں، تو لاسٹ پہ آپ کے ساتھ وہ لازمی شیئر کروں گا۔ اگر آپ لوگ کمپلیٹ گیس پیپر فزکس کا بائے کرنا چاہتے ہیں تو اوپر واٹس ایپ نمبر شو رہا ہے 03164838102 پہ میسج کر کے آپ لوگ فزکس کا گیس پیپر بائے کر کے لاسٹ ڈے کے ریویژن سے کافی اچھے مارکس اپنے پیپر میں سکور کر سکتے ہیں۔ بہت ہی امیزنگ گیس ہے، اس میں آپ کو امپورٹنٹ شارٹ کوشچن، لانگ کوشچن، ایوریج اسٹوڈنٹس کے لانگ کوشچن، ایکسٹرا ایڈیشنل لانگ کوشچن، لاسٹ ڈے کے ریویژن سے آپ لوگ کافی اچھے مارکس سکور کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے میں نے ون ڈے پلان کی ویڈیو اپلوڈ کی ہے، اگر آپ نے ابھی تک وہ واچ نہیں کی تو لازمی واچ کر لینا، اور لازمی ریویو بتایا کریں کمنٹ سیکشن میں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ تو فرسٹ آف آل جو آپ کے پاس الیکٹروسٹیٹک کے امپورٹنٹ نومیریکلز ہیں وہ آپ کے پاس یہ ہیں، کرنٹ الیکٹریسٹی کے یہ ہیں، الیکٹرو میگنیٹزم کے آگے آپ کے پاس جو نمبرز لکھے ہوئے ہیں یہ والے آپ نے، جب آپ لوگ بیٹھے ہیں نا آپ لوگوں نے بک سامنے رکھ لینی ہے، اور ان نومیریکلز کو لاسٹ ٹائم میں آپ نے لازمی ایک نظر دیکھ کر جانا ہے۔ یہ تقریباً 4-4 5-5 نومیریکلز ہیں، ویسے آپ کی بک پہ 10-10 ہیں، لیکن میں نے ان میں سے جو زیادہ امپورٹنٹ ہیں ان پہ نشان لگائے ہیں۔ الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن، پھر الٹرنیٹنگ کرنٹ کے یہ والے ہیں، فزکس آف سالڈ کے آپ نے یہ والے کرنے ہیں، الیکٹرانکس کے یہ کرنے ہیں، ڈاؤن آف ماڈرن فزکس کے یہ کرنے ہیں، اٹامک اسپیکٹرا، نیوکلیئر فزکس کے آپ کے پاس یہ ہیں۔ میں اوپر کر کے ایک دفعہ فوکس کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ لوگ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں جب بھی تیاری کرنے بیٹھنا ہے 2024 کے نومیریکلس کے لیے۔ بہت سارے بچے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ امپورٹنٹ نومیریکلس بتا دیں سر، ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، اور لاسٹ میں آپ کے ساتھ جو امپورٹنٹ نومیریکلس کے لیے چیپٹر امپورٹنٹ ہیں جس میں 80% چانسز ہے کہ انہیں چیپٹر سے نومیریکل رپیٹ ہونے کا چانس ہے 2024 میں، اس میں چیپٹر نمبر 13 میں سے آنے کا چانسز ہے، چیپٹر نمبر 15 میں سے، 18 میں سے، 17 میں سے، 20 میں سے، زیادہ چانس 2024 کے لیے یہی چیپٹرز ہیں۔ باقی آپ کے ایگزامنر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کہاں سے دے گا، لیکن جو امپورٹنٹ چیپٹر ہے نا اگر آپ لوگ میرے سے پوچھتے ہیں تو وہ 13, 15, 18, 17 اور 20 ہے۔ پاسٹ پیپر کا جو انالائسس کیا ہے اس کے مطابق یہ 5 چیپٹرز آپ کے پاس نومیریکلس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، تو آپ نے ان کو نومیریکلس کے لیے دیکھ لینا ہے۔ پہلے ان جو دوسرے چیپٹرز ہیں ان کو تھیوری کے لیے اچھے طریقے سے دیکھ لیں، اگر بالکل تیاری نہیں ہے تو ان چیپٹرز کے نومیریکلس کو لازمی کر لینا، اور باقی چیپٹرز جو ہیں ان کی تھیوری لازمی کر لینا، جو میں نے ایوریج اسٹوڈنٹس کے لانگ کوشچن بتائے ہیں وہ والے آپ نے لازمی کر لینے ہیں۔ ہر چیپٹر کے تقریباً 4 میں نے بتائے ہیں، تو ویڈیو آپ نے لازمی میرے چینل پہ دیکھ لینی ہے تاکہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ گیس پیپر کو بائے کرنے کے لیے اوپر واٹس ایپ نمبر شو رہا ہے جس میں آپ کو کمپلیٹ گیس پیپر صرف اور صرف 350 میں مل جائے گا، اور لاسٹ ڈے کے ریویژن سے آپ لوگ کافی اچھے مارکس سکور کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ نومیریکل کے ریلیٹڈ آپ کے سارے کوشچن کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔